بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاک نیوز 91 میں خوش آمدید دوستو. چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائے تاکہ ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملے. عمران خان اب نیب کا احتساب کرنے والے ہیں. نیب جو سب کا احتساب کر رہی, اس احتساب اب عمران خان کرنے والے ہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ جب میں اقتدار میں آؤں گا تو نیب کو مضبوط کروں گا. یہ نہیں کہا تھا کہ میں نیب کو ٹھیک کروں گا, لیکن یہ ریالٹی ہے. عمران خان نے اپنے کچھ قریبی لوگوں سے یہ بات ڈسکس کی ہے اور ان کو کلیئر کٹ بتا دیا ہے کہ نیب نے تقریباً تمام اداروں کا احتساب شروع کیا ہے اور کافی زیادہ اداروں کا احتساب کمپلیٹ ہو چکا ہے. لیکن اب وقت آ چکا ہے نیب کا بھی احتساب کیا جائے, کیونکہ نیب ایک احتسابی ادارہ ہے. ہمیں سب سے پہلے نیب کا احتساب کرنا چاہیے, کیونکہ نیب ٹھیک ہوگا تو وہ پوری ایمانداری کے ساتھ کام کرے گا, باقی اداروں کا احتساب بھی اچھا ہوگا. اگر نیب کا احتساب ہو گیا دوستو, تو اس کے بعد عمران خان کس ادارے کا احتساب کریں گے؟ عمران خان جب نیب کا احتساب کریں گے تو کیا اس کے اثرات جو ہے ہماری ڈیفنس ایجنسیز پر پڑ سکتا ہے یا نہیں؟ دفاعی ایجنسیز جو ہماری جتنی ہیں یا باقی جتنے بھی حکومتی ادارے ہیں, جو ایجنسیز ہیں, کیا اس پہ فرق پڑ سکتا ہے؟ کیونکہ نیب تو ایک مضبوط ترین ادارہ ہے جو کسی بھی ادارے کا احتساب شروع کر سکتا ہے. یا پھر یہ کوئی میسج تو نہیں جس کے تھرو باقی اداروں کو میسج دینا ہو کہ اگر احتساب کرنے والے ادارے کا بھی احتساب ہم کر رہے ہیں یا احتساب ہو سکتا ہے تو پھر کسی بھی ادارے کا احتساب ہو سکتا ہے. دوستو اس کے بارے میں آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں اور گیس کریں کہ اگر نیب کا احتساب ہو گیا تو اس کے بعد کون سا ادارہ ہو سکتا ہے جس کا عمران خان احتساب شروع کریں گے. دیکھیں دوستو, اگر وزیر اعظم جو اس ملک کا ایگزیکٹو ہے وہ اگر چاہے تو وہ نیب کا احتساب کر سکتا ہے. اب یہاں پر شاید آپ لوگوں کے مائنڈ میں آیا ہوگا کہ نیب کا احتساب کیسے کریں گے اور نیب میں کن کن باتوں اور کن کن چیزوں پر چیک لگائیں گے. عمران خان نے نیب کے ریسورسز کا جائزہ لینا ہوگا, بجٹ کو چیک کریں گے, نیب کے آؤٹ پٹ کو چیک کریں گے اور نیب کو جو پیسہ حکومت کی طرف سے جاتا ہے وہ کیسے استعمال ہو رہا ہے, کہاں کہاں استعمال ہو رہا ہے, نیب کے ایکسپینڈیچر کیا ہے, جو پیسہ ریکور کیا وہ کہاں یوز ہوا اور کس کس ادارے کو واپس کیا. تو یہ سارے پوائنٹس ایسے ہیں جن کی بنیاد پر احتساب کیا جا سکتا ہے. اب عمران خان نے یہ بات کیوں کی ہے, اس کے پیچھے اصل کہانی کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ نیب نے صوبائی سطح پر پورے پاکستان سے مختلف اداروں سے اربوں روپے کلیکٹ کیے ہیں, جو لگ بھگ تقریباً 350-400 ارب کے قریب بتایا جاتا ہے. جن اداروں نے کرپشن کی ہے ان سے پیسے کلیکٹ کیے ہیں نیب نے. اب یہ پیسے جتنی بھی اداروں سے نیب کے پاس آئے ہیں, اصل میں ان پیسوں کی اور اس پیسے کا استعمال کیسے اور کن لوگوں نے کیا ہے. اور دوسری بات یہ کہ عمران خان نے نیب کا نوٹس لیا ہے کہ نیب ہر دوسرے دن اپنی کارکردگی رپورٹ شو کروانے کے لیے پریس کانفرنس دی ہے. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ نیب کا جو ہے اس کا بھی احتساب ہو, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ جتنی بھی ان کے پاس پیسے آئے ہیں اور جتنے پیسے کلیکٹ کیے ہیں یا یہ جو پریس کانفرنس میں اپنی کارکردگی شو کرواتے ہیں اس میں کتنی ریالٹی ہے, یا جو نیب کا پروسیس ہے اس کے بارے میں کچھ نئے رولز بنانے ہیں. اصل میں یہ جو نیب کے احتساب کی بات ہو رہی تھی, نواز اور شہباز نے ایک دفعہ نیب کے احتساب کا فیصلہ کیا تھا لیکن وہ نہیں کر پائے, کیونکہ نیب کا احتساب کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ خود کرپٹ نہ ہو, آپ پر کوئی الزام نہ ہو, آپ کوئی ملزم نہ ہو, کسی بھی کرپشن کیس میں انوالو نہ ہو. چونکہ نون لیگ تو آلریڈی انتہائی کرپٹ ترین پارٹی ہے, اس لیے ان کی قریبی لوگوں نے ان کو سمجھایا کہ خبردار, اگر ایسا کیا تو نیب والے ایک منٹ کے اندر اندر تم لوگوں کا سب کچھ باہر نکال دیں گے. اب یہاں پر عمران خان نے جو خبر دی ہے اور عمران خان کی پارٹی کے ایک ممبر نے یہ نیوز لیک کروائی ہے, تو اس کا مین مقصد یہ ہے کہ احتساب سب کا ہوگا, چاہے وہ کوئی بھی ہو, جو کہ شروع سے عمران خان کہتے آ رہے ہیں. زرداری, نواز, ان سب کا ہو رہا ہے احتساب. اب احتساب کرنے والوں کا خود احتساب ہوگا. کسی ادارے کا احتساب کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن جب بات آتی ہے ایک ادارہ جو خود لوگوں کا اور اداروں کا احتساب کرتا ہے, اس کا احتساب کرنے کے لیے کس کو یہ ٹاسک دیا جائے گا, کون سا ادارہ ہوگا جو نیب کا احتساب کرے گا, یہ عمران خان ڈیسائیڈ کریں گے اور آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ پتہ چل جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے, اگر عمران خان صرف میڈیا ٹرائل اور عوام کو شو کروانے کے لیے یہ سب کریں گے تو شاید یہ عمران خان کی سب سے بڑی غلطی ہو سکتی ہے, کیونکہ چلتے ہوئے ادارے کا احتساب کرنا اور وہ بھی نیب جو آلریڈی کئی لوگوں کا احتساب کر رہا ہے, تو اس سے نیب کی امیج اور نیب کی پروگرس پر بھی کافی اثر پڑ سکتا ہے اور امیج جو ہے وہ بھی کافی ڈسٹرب ہو سکتی ہے, اور اس پہ جو جن لوگوں کا وہ احتساب کر رہا ہے وہ لوگ بھی اس پر انگلیاں اٹھا سکتے ہیں. اب جب نیب کا احتساب ہوگا تو ایسے رول بنانے چاہیے کہ اس ادارے کے امیج کا بھی نقصان
नुकसान ना हो और इमरान खान का मकसद भी पूरा हो जाए, और जिन लोगों को लगता है कि इमरान खान और नैब सिर्फ फेवरेटिज्म की बुनियाद पर या जातियात की बुनियाद पर एहतसाब करता है, तो उनके मुंह भी बंद हो जाएंगे। अब ये खबर इमरान खान ने क्यों लीक करवाई है, किस वजह से की है, इसका मकसद क्या है, इमरान खान जब नैब का एहतसाब करेंगे तो क्या इसका असर हमारी डिफेंस एजेंसीज पर पड़ सकता है या नहीं, जैसे मैंने शुरू में कहा, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि अगर नैब का एहतसाब हो गया तो इसके बाद इमरान खान किस इदारे का एहतसाब करेंगे।